सियाचिन, जहां कदम कदम पर मौत सफेद रंग में पाई जाती है, जहां का टेम्परेचर -30 से -50 तक गिर जाता है। 70 मील फी घंटा की रफ्तार से चलते बर्फानी तूफान इंसान को चंद लम्हों में फ्रीज कर देते हैं। तलवार की धार से ज्यादा तेज नोकीली बुलंदियां। ऐसे इंसान दुश्मन माहौल में कुछ जांबाज जो अपनी जान की परवाह न करते हुए दुश्मन से टकरा गए। जहां सिर्फ इंसान नहीं, मौसम भी एक जानलेवा दुश्मन हो। ऐसे माहौल में उन जांबाजों ने वो कर दिखाया जो नामुमकिन था, जिनके कारनामे आज भी दुश्मन के दिल में खौफ पैदा कर देते हैं। ऐसे ही कुछ जांबाजों की सच्ची दास्तान। Let's go. सियाचिन। पाकिस्तान की तरफ से पहले कायद ओपी पर ही दोबारा कब्जा करने का मंसूबा बनाया गया, लेकिन नामुमकिनुल अमल होने के सबब इस मंसूबे को खत्म करना पड़ा, क्योंकि पाकिस्तानी समत से एडवांस करने वाली फौज के जवान हर लम्हा भारत की पोस्ट इंडिया 3 और बिलाफोंडला के शुमाल मगरबी पहलू की पोस्टों की जद में रहते और बेपनाह जानी नुकसान के बाद भी वहां पहुंचना मुमकिन न होता। मौसमी रुकावटें उसके सिवा थीं। वहां हर लम्हे मिजाजे यार की तरह मौसम के तेवर बदलते रहते। अगर किसी भी लम्हे कुछ देर के लिए तूफानी हवाएं शुरू हो जाती तो हमले के लिए जाने वाले जवानों की जिंदा वापसी ही मसला बनकर रह जाती। तमाम जुजियात पर गौर करने के बाद बिलाफोंडला सेक्टर में 19,000 फुट की बुलंदी पर मौजूद भारत की उन पोस्टों पर कब्जे का फैसला किया गया जो सल्तोरो पहाड़ी सिलसिले की एक ऐसी चौकी पर बनाई गई थी जहां से उस पहाड़ी के चारों तरफ नजर रखी जा सकती थी। भारतीयों के लिए उस सेक्टर में सबसे मजबूत मोर्चा यही था। भारतीय चौकी भारत के दिफाई निजाम का अहम हिस्सा था। उस चौकी पर भारतीयों ने मजबूत बंकर बना रखे थे और एक चौकी का दूसरी चौकी से राब्ता कायम रखने के लिए खंदकें भी खोदी हुई थी। पाकिस्तानी यानी मगरबी समत से उस तरफ रास्ता बड़ा मुश्किल और दुश्वार गुजार था। पहाड़ की सतह पर 4 से 5 फुट बर्फ की तह जमी रहती। बिलाफोंडला ग्लेशियर से उस चौकी तक तकरीबन 3,000 फुट की चढ़ाई थी। उस चढ़ाई को भारतीय तोपखाने की मौजूदगी में उबूर करना करीबन नामुमकिन था, क्योंकि 3,000 फुट का एक एक इंच भारतीय तोपों की जद में था। उस सेक्टर में तवाजुन बरकरार रखने के लिए एक पहलू पर मौजूद दुश्मन की उन पोस्टों पर कब्जा जरूरी था। तमाम मुश्किलात के बावजूद पाकिस्तानी हाई कमान ने वहां कब्जे का दलेराना कदम उठाने का फैसला कर लिया। भारतीय पोस्टों तक 2 तरीकों से पहुंचना मुमकिन था। एक तरीका तो ये था कि बर्फ की दीवार पर मगरबी और शुमाल मगरबी हिस्से से कोह पैमाई के अंदाज में रस्सों की मदद से ऊपर पहुंचा जाए, क्योंकि उस तरफ से पहाड़ की सतह किसी कदर ढलवान भी थी। लेकिन ऐसा सोचना तो आसान था, लेकिन अमलन नामुमकिन था, क्योंकि दिन की रोशनी हो या रात का अंधेरा, उमूदी सतह पर जब भी रस्सों की मदद से चढ़ने की कोशिश की जाती, हमलावर भारतीय गोलियों और गोलों का आसानी से शिकार हो जाते। तबाहकुन हथियारों से लैस भारतीय मजबूत बंकरों में बैठकर आसानी से हमला आवर फौज का शिकार खेल सकते थे। दूसरा तरीका ये था कि पहाड़ की निस्बतन ढलवान सतह पर महफूज रास्ता तलाश करके चोटी तक रसाई हासिल की जाए, क्योंकि उम्मीद की जा सकती थी कि उस समत से कोई रास्ता मिल जाता। लेकिन इंसानी जिस्म को चीर कर रख देने वाले बर्फानी तूफान में नए रास्ते तलाश करना आसान नहीं था। उस खेल में भी जान हथेली पर रख कर मैदान में उतरा जा सकता था। 30 से 50 मील फी घंटा की रफ्तार से चलने वाले बर्फानी तूफान में जहां दर्जा हरारत पहले ही नुक्ता इंजमात से 30 सेंटीग्रेड कम होता, वहां 19,000 फुट की बुलंदी पर फौलादी जिस्म वाले इंसान के लिए सांस लेना भी कारेदारत था। एक दूसरे से बात करने से सांस फूल जाती। इन हालात में अपनी पीठ पर 40 से 50 किलोग्राम असलहा और राशन बांध कर दुश्मन के मोर्चों तक पहुंचना किसी रोमानवी ख्वाब का हिस्सा तो हो सकता है। अमली दुनिया में ऐसा कम ही मुमकिन दिखाई देता है, लेकिन ये दुनिया के आम इंसान नहीं थे। ये तो वो थे जिन्हें अल्लाह ताला ने अपने खास एजाज़ात से नवाजने के लिए इंतखाब किया था। पाकिस्तानी फौज की आला क़यादत ने उन तमाम दुश्वारियों के बावजूद दुश्वार गुजार पहाड़ी रास्तों की मुश्किलात को उबूर करके दुश्मन के मोर्चे तबाह करने का अज़्म कर लिया। उन्हें दुश्मन को इस सदी का सबसे खतरनाक सरप्राइज देना था, अचानक और भरपूर हमला करना था। यही उनकी कामयाबी की कलीद थी। वहां सिर्फ जिस्मानी कुव्वत ही काफी नहीं थी, मुकम्मल और मजबूत ईमान की भी जरूरत थी। जुर्रत और शुजात की आला तरीन रिवायात के अमीन उन जांबाजों को अपने मकसद में पुख्ता यकीन और अल्लाह ताला की जात पर उनके ईमान ने ही उन्हें बेहतरीन फौज के बेहतरीन सिपाही बनाया था। उन मर्दाने सफशिकन ने दुनिया की नामुमकिन तारीख लिखनी थी। उस तारीख का हिस्सा बनना था जो कौमों का फख्र हुआ करती है।
22 ستمبر کی رات صدق و رضا کے ان پیکروں کی ریاضتوں اور مجاہدوں سے عبارت ہے جو پاکستان کی سلامتی کے امین تھے۔ اس رات اللہ کی بے شمار نعمتوں کا نزول ہوا۔ اس رات پاک فوج کی اعلیٰ قیادت نے اللہ کے حضور گڑ گڑاتے ہوئے عاجزی سے مدد کی جو درخواستیں روانہ کی ان کو پذیرائی مل گئی، اللہ کی نصرت آ گئی۔ 22 ستمبر کی رات 10:30 بجے حکم ملا، اللہ کا نام لے کر آگے بڑھو اور دشمن کو تباہ کر دو۔ اسپیشل سروسز گروپ کی 4 پلٹنیں اس حملے میں ہراول دستے کا کام کر رہی تھی۔ ایک کمپنی فوری امداد کے لیے ریزرو میں رکھی گئی تھی۔ سپلائی اور انتظام کا دقت طلب فریضہ ناردرن لائٹ انفینٹری اور سندھ ریجمنٹ نے ادا کرنا تھا۔ دونوں کی جاں فشانیوں، عظمتوں اور ہمتوں کو سلام۔ ہراول دستے کی 2 پلٹنیں رزم حق و باطل کے لیے رات 10:30 بجے راہ شہادت پر گامزن ہوئی۔ انہیں خاموشی سے چھپ کر دشمن کے نزدیک پہنچنا، ان کی پوسٹوں اور بنکروں کا جائزہ لے کر ریکی کرنا، ان کی بناوٹ اور محل وقوع سے آگاہ کرنا تھا۔ ان اطلاعات کی بنیاد پر ہی حملے کا سارا منصوبہ تکمیل پاتا۔ حملے کی تیاریوں میں اولین اہمیت دشمن سے متعلق معلومات کو دی گئی تھی۔ ان معلومات کے حصول کے بعد ہی ایڈوانس اجتماع گاہوں میں موجود حملہ آور فوج نے روبہ عمل ہونا تھا۔ بھاری توپوں اور جنگ میں کام آنے والے تمام ہتھیاروں اور گولہ بارود کا ذخیرہ کرنے کا دقت طلب فریضہ سندھ ریجمنٹ اور NLI نے انجام دیا۔ ان ریجمنٹوں نے 19,000 فٹ کی بلندی تک راشن اور گولہ بارود پہنچانا تھا۔ رات کی تاریکی، برف باری کا طوفان، اجنبی اور جان لیوا راستے جہاں قدم قدم پر اندھی گہری برفیلی کھائیاں اپنے منہ پھاڑے انہیں ہڑپ کرنے کے لیے موجود ہیں، ان راستوں پر چل کر انہوں نے حملہ آور سپاہ کو راشن، ایمونیشن اور ضروریات کی دوسری چیزیں ہی سپلائی نہیں کرنی تھی بلکہ زخمیوں اور شہیدوں کو بھی پیچھے محفوظ مقامات تک لانا تھا۔ ہراول دستوں اور حملہ آور افواج کے ہر جوان اور افسر نے 30 تا 40 کلو وزن اٹھا کر دشمن پر یلغار کرنی تھی۔ انہیں کم از کم 24 گھنٹے تک اپنے وسائل پر بھروسہ کرنا تھا۔ دونوں پلٹنیں تائید عزدی کے ساتھ اپنی پناہ گاہوں سے نکلیں اور اسپیشل سروسز گروپ کے یہ جانباز دشمن کی آنکھوں میں دھول جھونک کر اس کے بالکل قریب اس کے مورچوں تک پہنچ گئے۔ انہوں نے اپنے فرائض کمال جرت سے ادا کیے اور دشمن کے بنکروں اور حفاظتی نظام کا رات کے برفیلے اندھیروں میں جائزہ لینے کے بعد مکمل معلومات پہنچائیں۔ 22 ستمبر کا سارا دن انہوں نے دشمن کے نزدیک برفیلی چٹانوں کی اوٹ میں چھپ کر گزارا اور اس کی تمام نقل و حرکت کا جائزہ لیتے رہے۔ 22 ستمبر کی ساری رات اور 23 ستمبر کا سارا دن اور رات بھی انہوں نے دشمن کی گنوں کے عین نیچے انتہائی غیر محفوظ چٹانوں کی اوٹ میں بسر کی۔ 24 ستمبر آ گئی۔ 24 ستمبر کی صبح گزر گئی اور اب منصوبے کے اگلے حصے پر عمل شروع ہوا۔ دشمن کے ساتھ دھوکے کی چال چلنے کے لیے قائد OP پر ایک محدود حملہ کیا گیا۔ اس حملے سے دشمن کی توجہ قائد OP کی طرف مبذول ہو گئی اور اس کو یقین ہونے لگا کہ پاکستانی فوج قائد OP پر حملہ کرنے والی ہے۔ اس طرح دشمن کے شبہات کو تقویت دیتے ہوئے اس کی توجہ بانٹ دی گئی اور اس نے قائد OP کو بچانے کے لیے اپنی منصوبہ بندی کے تحت اپنا توپ خانہ ادھر منتقل کرنا شروع کر دیا۔ 24 ستمبر کی رات کو باقی دونوں پلٹنوں نے اپنے سفر کا آغاز کیا اور پہلے سے موجود پلٹنوں سے آ ملی۔ 22 ستمبر کی رات سے SSG کے جانباز -20 ڈگری سینٹی گریڈ، سردی، برف باری اور 19,000 فٹ کی بلندی پر کھلے آسمان تلے دشمن کی توپوں کے سامنے موجود تھے۔ 24 ستمبر کی رات دشمن کو حملہ آوروں کی خبر ہو گئی، جس کے ساتھ ہی جانبازوں کو حملے کا حکم دے دیا گیا۔ کھلے آسمان تلے دشمن کے بنکروں کے سامنے موجود غازیوں نے پہاڑ کی ڈھلان پر دشمن کے 10 سے 15 گز کے فاصلے پر بنے 3 بنکروں پر 3 سمتوں سے حملے کا آغاز کر دیا۔ پہلی پلاٹون کے جوانوں کو ہراول دستے کی طرف سے حملے کی سعادت نصیب ہوئی۔ انہوں نے کمال جاں بازی کا مظاہرہ کرتے ہوئے محفوظ بنکروں میں موجود دشمن پر یلغار شروع کر دی۔ 3 کمانڈو بٹالین کے کیپٹن سالک چیمہ اپنی پلاٹون کی قیادت کرتے ہوئے ان کے عقب میں حملہ آور ہوئے۔ کیپٹن سالک چیمہ برفانی چیتے کی طرح چٹانوں کو پھلانگتے ہوئے دشمن کے بنکروں کی طرف بڑھ رہے تھے۔ ابراہیم کمپنی کے نائک صفت محمد ان کے پہلو میں موجود تھے اور کیپٹن صاحب کے ساتھ ساتھ دشمن کی طرف یلغار کر رہے تھے۔ توپ خانہ قیامت کی گولہ باری کر رہا تھا۔ پاکستانی حملہ آوروں کے بالکل سامنے کھلے میدان میں ہونے کی وجہ سے بھارتیوں نے اپنے پاس موجود ہر قسم کے اسلحے سے ان پر آتش و آہن کا سیلاب بہانا شروع کر دیا۔ نائک صفت محمد نے زخمیوں اور شہیدوں کو محفوظ مقام تک پہنچانا تھا اور وہ کپتان صاحب کے شانہ بشانہ دشمن کی طرف لپک رہے تھے۔ اچانک کپتان صاحب کی نظر سپاہی میر باز پر پڑی جو شدید زخمی ہو چکا تھا۔ دشمن کے کسی گولے نے جو اس کے نزدیک پھٹا تھا سپاہی میر باز کے منہ کو بہت زخمی کر دیا تھا۔ اس کے کانوں، منہ اور ناک سے خون بہ رہا تھا اور آنکھوں میں خون آنے کی وجہ سے اسے ڈھنگ سے دکھائی بھی نہیں دے رہا تھا۔ اس کے زخموں کو دور سے دیکھنے کے بعد یہی اندازہ ہوتا تھا کہ میر باز زندہ نہیں بچ سکتا۔ درد کی شدت سے وہ تڑپ رہا تھا۔ گولیاں زخمی کے گردا گرد اولوں کی طرح برس رہی تھیں۔
کیپٹن صالح کے لیے یہ منظر ناقابل برداشت تھا۔ وہ برفانی چیتے کی طرح اپنی جگہ سے لپکا اور زقند بھر کر میرباز کے نزدیک پہنچ گیا۔ مجھے چھوڑ دیجئے آپ، انہوں نے میرباز کی بات سختی سے ٹوک دی۔ نو۔ میرباز نے اندازہ کر لیا تھا کہ یہ کیپٹن صاحب ہیں، لیکن اس کی غیرت گوارا نہیں کرتی تھی کہ اسے بچانے کے لیے کیپٹن صاحب شہید ہو جائیں۔ شاید اسے خود سے زیادہ اپنے کپتان صاحب کی فکر تھی، لیکن سالک چیمہ کو قدرت نے بہت بڑے منصب سے نوازنے کے لیے منتخب کر لیا تھا۔ یہ بات شاید سپاہی میرباز بھی نہیں جانتا تھا۔ کیپٹن چیمہ نے برق رفتاری سے اسے اٹھایا اور نزدیکی محفوظ چٹان کے پیچھے لٹا کر نائک صفت محمد کو حکم دیا کہ اسے ابتدائی طبی امداد دے کر پیچھے پہنچا دے۔ اسی دوران ان کے گرد گولیاں بارش کے قطروں کی طرح برس رہی تھی، لیکن گولیوں کی بچھاڑ میں بھی کیپٹن سالک چیمہ نے اپنے ماتحت اور ساتھی کو نظر انداز نہیں کیا۔ کیپٹن صاحب ایک ایک جوان کے نزدیک پہنچ کر اس کا حوصلہ بڑھا رہے تھے۔ وہ اپنے جوانوں سے زیادہ پھرتی اور تیزی کے ساتھ برفانی ڈھلوان کو چاٹتے دشمن کے مورچے کی طرف بڑھ رہے تھے۔ ان کی لپک جھپک پر ان کے جوان ہی نہیں، آسمان بھی داد و تحسین کے ڈونگرے برسا رہا تھا۔ سپاہی علی کوثر نے کپتان کے پہلو کو سنبھالا۔ دونوں دشمن کے ایک بنکر کی طرف لپکے۔ اچانک ہی ایک گولہ ان کے درمیان پھٹا اور دونوں تیزی سے لڑکتے ہوئے 100 فٹ گہرائی میں چلے گئے۔ کیپٹن سالک چیمہ جلد ہی سنبھل کر گہرائی سے نکل گئے، جبکہ علی کوثر اس انتھی کھائی میں پھنس گیا۔ لیکن انہوں نے کمال جرت کا مظاہرہ کرتے ہوئے قیامت کی اس گولہ باری میں سپاہی علی کوثر کو برف کی قبر سے نکال لیا۔ سپاہی علی کوثر نے دیکھا -10 ڈگری سینٹی گریڈ میں بھی کیپٹن سالک کا جسم پسینے سے شرابور تھا۔ اس نے اپنی زندگی میں اتنا تنومند، مضبوط اور پھرتیلا انسان نہیں دیکھا تھا۔ کیپٹن سالک کی جرت نے ان کے ساتھیوں کو دیوانہ بنا دیا تھا۔ وہ تمام جنگی احتیاطیں بالائے طاق رکھے دشمن کے بنکروں کی طرف یلغار کر رہے تھے۔ برق رفتاری کا یہ عالم تھا۔ شوق شہادت انہیں یوں کشاں کشاں منزل مراد کی طرف لے جا رہی تھی۔ تمغہ شہادت کو ماتھے کا جھومر بنانے کی اتنی جلدی تھی کہ کیپٹن سالک چیمہ اپنے جوانوں کے ساتھ ہراول دستے کی پہلی پلٹنوں سے بھی آگے نکل گئے۔ اچانک دشمن کی توپ کا ایک گولہ ان کے قریب ہی موجود سپاہی اقبال کے سر میں لگا اور وہ جام شہادت نوش کر گئے۔ کپتان صاحب نے للکار کر حکم دیا کہ شہید کو پیچھے پہنچا دو۔ اپنے جوانوں کا حوصلہ اونچی آواز سے بڑھا کر انہیں آگے بڑھتے رہنے کا حکم دیا۔ نائک کریم داد اور سپاہی ساجد کے ساتھ اب وہ دشمن کی پوسٹ کے بالکل نزدیک پہنچ گئے تھے۔ دشمن کی پوسٹ وہاں سے بمشکل 30 گز دور تھی۔ اس پوسٹ میں موجود مشین گن حملہ آوروں کے لیے بے پناہ مسائل پیدا کر رہی تھی۔ نائک کریم داد اور سپاہی ساجد نے اپنے کپتان صاحب کے پہلو سنبھالے ہوئے تھے، جن کی عقابی نگاہیں دشمن کی پوسٹ پر لگی تھی۔ سامنے سے اتنا شدید فائر آ رہا تھا کہ اب 1 انچ بھی آگے بڑھنا ممکن نہیں تھا، لیکن کیپٹن سالک چیمہ آگے بڑھنے کے لیے آئے تھے۔ جب آگے بڑھے تو پھر پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ نائک کریم داد اور سپاہی ساجد کی آنکھیں حیرت سے پھٹی کی پھٹی رہ گئیں جب انہوں نے دیکھا کہ ان کے کپتان صاحب اپنی جگہ سے برفانی چیتے کی طرح زقند بھر کے آگے نکل گئے۔ ان کے ہاتھ میں ہینڈ گرینیڈ موجود تھا۔ نائک کریم داد اور سپاہی ساجد ان کے تعاقب میں لپکے۔ دشمن ان پر اندھا دھند گولیاں برسا رہا تھا، لیکن وہاں رکنے والا تھا کون؟ کیپٹن سالک چیمہ نے نعرہ مستانہ بلند کیا اور بنکر کے بالکل نزدیک پہنچ کر اس پر گرینیڈ پھینک دیا۔ کپتان صاحب کے گرینیڈ نے مورچے کا بڑا حصہ تباہ کر دیا۔ کیپٹن سالک چیمہ تیزی سے مورچے کی طرف لپکے۔ مورچے سے بمشکل 4-5 گز کے فاصلے پر اچانک مشین گن کا پورا برسٹ ان کے کشادہ سینے میں سما گیا۔ کپتان سالک چیمہ پیٹھ کے بل گرے۔ ان کی گردن ابھی تک تنی ہوئی تھی، آنکھیں دشمن کے مورچے کی طرف لگی تھیں، لبوں پر کلمہ طیبہ کا ورد تھا۔ آسمان سے حور و ملائکہ ان کی طرف لپک رہے تھے اور ان کے ساتھیوں کے دیکھتے ہی دیکھتے کپتان صاحب کو خلد بری کی حوروں نے اپنے دامن میں سمیٹ لیا۔ ایسا خوبصورت، ایسا سجیلا، ایسا بانکا اور ایسا جیالا جانباز اسی اعزاز کا مستحق تھا۔ کیپٹن اقبال حملہ کرنے والی ہراول دستے کی پلٹونوں میں شامل نہیں تھے۔ شہید کیپٹن محمد اقبال حملہ آور پلٹونوں کی مدد کے لیے جانے والی کمپنی کی ایک پلٹن کی کمانڈ کر رہے تھے۔ راہ شہادت پر گامزن ہونے سے 2 روز پہلے جب ان کے جانباز بلافون گلیشیئر پر جمع ہوئے تو انہوں نے اسلامی روایات کے مطابق ان سے مختصر خطاب کیا۔ انہوں نے کہا، ہم زندگی اور موت کا مارکا سر کرنے جا رہے ہیں۔ یہ آپ سب کو جان لینا چاہیے کہ ہم مادر وطن کی سلامتی، اسلام کی عظمت اور سربلندی کے لیے کافروں سے نبرد آزما ہونے والے ہیں۔ اس راہ میں اگر شہادت نصیب ہو جائے تو یہ اللہ کا ہم پر انعام ہوگا، کیونکہ حق کی سربلندی کے لیے کٹ جانا دراصل ابدی زندگی پا جانے کا نام ہے۔ فتح ہمیشہ حق کو حاصل ہوتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو اس راستے پر ثابت قدم رکھے، مشکل میں صبر و تحمل اور جرت ایمانی کے مظاہرے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب آپ سب تیاری کریں۔ جوان تیاری میں مصروف تھے جب عزم و عمل کے پیکر اس مرد مومن نے اپنے حوالدار نور محمد کو اپنے پاس بلایا۔ نور محمد مستعد تھا۔ یس سر، انہوں نے بڑے عجیب سے لہجے میں کہا۔ نور محمد یار،
मेरे जिम्मे लंगर के कुछ पैसे वाजिबुल अदा हैं। नूर मोहम्मद का दिल दहल गया। उसने कप्तान साहब की तरफ देखा जिनके चेहरे पर नूरानी हाला नुमाया होने लगा था। यूं तो कैप्टन इकबाल 5 वक्त के नमाजी और ऐसे परहेजगार थे कि जिनकी मिसालें दी जाती थीं, लेकिन उस लम्हे न जाने क्यों हवालदार नूर मोहम्मद को वो बात अजीब सी लगी। बमुश्किल हवालदार नूर मोहम्मद ने कहा, सर आप ऐसा न कहिए। कैप्टन इकबाल ने संजीदा लहजे में कहा, नहीं नूर मोहम्मद, मुसलमान को हमेशा आगे की तैयारी मुकम्मल रखनी चाहिए। खैर मैंने अपनी वसीयत में सब कुछ लिख दिया है। हवालदार नूर मोहम्मद अपना दिल महसूस कर रह गया। वो उस मरहले पर अपने कप्तान साहब से मुताल्लिक ऐसा सोच भी नहीं सकता था। ये बात तो वो जानता था कि खौफ उस अल्लाह के बंदे को छू कर नहीं गुजरा। उसकी जुर्रत ईमानी और इस्तिकामत के मुजाहिरे वो इससे पहले भी देख चुका था। वो ये भी जानता था कि कैप्टन इकबाल के दिल में जज्बा शहादत हमेशा मौजन रहता है और वो दिफाए वतन के लिए जान से गुजर जाने पर हमेशा तैयार रहते हैं। इस सब के बावजूद उसके लिए ये तसव्वुर ही बड़ा जानलेवा था कि उसके कप्तान साहब शहीद हो जाएं। नूर मोहम्मद का दिल भर आया। कैप्टन इकबाल ने शायद उसके जज्बात का अंदाजा लगा लिया था, इसलिए उन्होंने बात का रुख मोड़ दिया और मुस्कुरा कर दूसरी बातें करने लगे। बिलाखिर हवालदार नूर मोहम्मद से कहा, ओके जवानों को फॉल इन करो। जवान फॉल इन हो गए। कैप्टन इकबाल ने 12 जवान अपने साथ रवान की और दुश्मन पर हमले के लिए मुंतखब किए थे। गो कि उनकी प्लेटून का हर जवान इस मिशन पर उनके साथ जाने का शदीद ख्वाहिशमंद था, लेकिन उन्हें फिलवक्त उतने ही जवान दरकार थे। इकबाल जब अपने साथियों का इंतखाब कर रहे थे तो उनकी नजर अचानक एक कम सिन सिपाही पर पड़ी। ये सिपाही यूसुफ था। यूसुफ उस प्लेटून का सबसे कम उम्र सिपाही था। उसने अभी अपनी तरबियत भी मुकम्मल नहीं की थी और जज्बा जिहाद से सरशार वहां चला आया था। कैप्टन इकबाल अपने एक एक जवान की खबर रखते थे। उन्हें मालूम था कि गुज़िश्ता कुछ दिनों से यूसुफ को बुखार भी हो रहा है और उसकी तबीयत भी नासाज है। कैप्टन ने कहा, यूसुफ तुम रुक जाओ, अभी तुम बच्चे हो, तुम्हारी तो तरबियत भी मुकम्मल नहीं हुई और तुम बीमार भी हो। जिंदगी में ऐसे बहुत से और मराहिल भी आएंगे। कैप्टन इकबाल ने बात मुकम्मल ही की थी कि सिपाही यूसुफ की आंखें भर आ गईं। बोला, सर खुदा के लिए मुझे न रोकें, मैं जवान हूँ, मुसलमान हूँ, अपनी मर्जी से आया हूँ, मुझ में क्या कमी है, मैं आखिरी दम तक आपके साथ रहना चाहता हूँ। उसने जज्बात से रिंधी और भर्राई हुई आवाज में कहा। खुदा जाने सिपाही यूसुफ की आवाज में क्या जादू था कि इकबाल खामोश हो गया। उन्होंने हवालदार नूर मोहम्मद को कहा कि सिपाही यूसुफ को भी हमलावर प्लेटून का हिस्सा बना लो। 24 सितंबर की शाम कैप्टन मोहम्मद इकबाल शहीद ने राह शहादत पर अपने सफर का आगाज किया। आगाज सफर से पहले मीर लश्कर ने सिपाहियाने सफ शिकन से फिर खिताब किया। अपने मुख्तसर खिताब में उन्हें उस मिशन की अजमत और मुसलमान होने के नाते अपने फराइज से आगाह किया। फिर उनसे गोया हुए, जितना एमुनिशन उठा सकते हो उठा लो, याद रखो हमारी जिंदगी और दुश्मन की मौत का सामान यही एमुनिशन है। उसके बाद हैंड ग्रेनेड का बक्स खोला। एक एक जवान को उसके हिस्से के हैंड ग्रेनेड उन पर कलमा तैयबा पढ़कर देते रहे, जिसके बाद कुरानी आयात की तिलावत की और अल्लाह के शेरों को इज़्न रुखसत अता किया। अपने हाथों उनकी बंदूकों पर जमी बर्फ साफ करते रहे। हर एक की एमुनिशन किट खुद चेक की। एक एक जवान के पास जाकर उसका हौसला दो चंद किया। उनके दिलों में कहर और आंखों में बिजलियां भरने के बाद उन्हें कलमा तैयबा का विर्द करने का हुक्म दिया और इस विर्द के साथ ही रख्ते सफर बांध लिया। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।